أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها صدق الله العظيم صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله فلك
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hope you all well, hope you all the best of health and iman, inshallah. Today we have a Mehfil Milad, from the Tanveer's house, Haji Bashir Sahib, mashallah, Kaidi Shabir Sahib, good to see you, mashallah, and Khadum, Hussain Naqshbandi Sahib, we also have a new guest, mashallah, Muhammad Ikram Qadri, mashallah. I've never heard it before, live. So hopefully, inshallah, enjoy his recitation and increase the love, for the best of creation, Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, in our hearts. Without further delay, let's get Brother Ikram on the mic. And before we do, remember every Durood Sharif that we recite, Allah subhanahu wa ta'ala has appointed an angel to take that Durood to Madina Sharif and present it to Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. And not just present the Durood, but also mention your name and your father's name. SubhanAllah. How amazing is that? So let's try and read Durood Sharif throughout the Mehfil and say SubhanAllah. If you say SubhanAllah, a tree is planted in Jannah in your name. So let's plant a forest today, Alhamdulillah. Join me with Durood Sharif, with Brother Ikram, and inshallah we'll take a mic. Sallallahu alayka ya Rasulullah. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جہاں بھی ہو اس دوست سرکار سنتے ہیں سرینا سنتے ہیں بس دعا سنتے ہیں ماشاءاللہ بڑی شب میں خود کا انعقاد کیا ہے الہانہ نے میں موبائل پیش کرتا ہوں اور میری یہاں پہ حاضری میں بہت پیارے بھائی قدیت بھائی بالخصوص بڑے محبت والے بھائی بڑا اچھا پڑھنے والے خادم نقشبندی صاحب آپ دوست سے یہاں پہ حاضری ہے آپ سے دعا ہے میرا پڑھنا آپ سبھی باب سبھی پاک حسن درگاہ میں قبول درگاہ میں قبول محبت کے ساتھ عقیدت کے ساتھ سے پڑھ لیجیے اللہ نواز سے پڑھ لیجیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا بیٹھے ہیں یہ
دشمنوں کو بھی اپنا بنائے بیٹھے ہیں نصیر غم میں نصیر غم میں تو اپنا کی کوئی بات نہیں قدم ہے ان کا جو اپنا بنائے بیٹھے ہیں بات ان پر جو چھوڑ دیتے ہیں دل شکستہ وہ جوڑ دیتے ہیں دل شکستہ وہ جوڑ دیتے ہیں ہمیں سادس آمیناد لال گھر گئے
جشن ميلاد ایسا گج وج کے منانا اے جشن ميلاد ایسا گج وج کے منانا اے جشن ميلاد ایسا گج وج کے منانا اے سرکار کی آمد دلدار کی آمد مکی کی آمد مدنی کی آمد حضور کی آمد پر نور کی آمد آقا کی آمد داتا کی آمد جشن میلاد ایسا گج وج کے منانا اے جشن میلاد ایسا گج وج کے منانا اے پیار منگیے کی رب تو ہن تھوڑ نہیں لوکو مال تے دولت دے ہن لوڑ نہیں لوکو کیوں کیونکہ مل گیا پیار دا مل گیا پیار دا کی گود کمانا اے جشن میلاد ایسا آ گیا اے نور لے کے آ گیا
درد بردتا سارے آدے روندے آنو حسان والا بولو آمد مصطفیٰ مرحبا آمد مصطفیٰ مرحبا مرحبا بھر غلیمہ ہم نگر تو بر گئی یہ تاج بر تو بھر غلیمہ ہم نگر تو بر گئی یہ تاج بر تو غم نہ کر غم نہ کر بن گئی ہے تاج بر تو تیرے گھر وچ آ گیا اے تیرے گھر وچ آ گیا اے تیرے دکھڑے مکان والا تیرے گھر وچ آ گیا اے تیرے دکھڑے مکان والا بولو آمد مصطفیٰ مرحبا آمد مصطفیٰ مرحبا مرحبا آ گیا اے نور لے کے ظلمتانو مکان والا محمد بخشا او کام نبی جنا دے پائی پایا دے او دردی خوندے پائی پایا دیا بابا او باپ سرا دے تاج محمد امام یار محمد ہن جائیے تیرے پاسے سب روگا تو روگے جے جاڈا او جس دا نام بچھوڑا او سجن جنا دے موت نے مارے قدروں پر او تھوڑا لے او یار حوالے رب دے تے میل چار دنا دے اس دن عید مبارک ہو سی جس دن پھر ملا Beautifully recited there. May Allah increase the love in your voice, in your heart, in your life, and bless you with all the best, mashallah.
Hope you all, inshallah, enjoyed that. Increase the love of the Prophet sallallahu alayhi wa sallam in your heart. The purpose of coming to a mahfil is to take something away from it. Like I always say, learn something from the kalam, learn something from the bayan, take something away and implement it, inshallah. Without implementing it, just learning it isn't enough. And one of the lines that Brother Ikram read about Yazid and Imam Hussein, we still have people today who are alive, who support Yazid, who say Yazid was right. And we met that individual once, and one of the brothers said that on the day of Qiyamah, may Allah raise you with Yazid, and may Allah raise us with Imam Hussein. Subhanallah. No better dua than that. So if you're going to support the haters, of Islam, the killers of Islam, may you be raised with them. Without further delay, Qadi Shabir Sahib, mashallah, who is an amazing alim, Alama Sahib, our local and regular Mehfil attendee, his bayans are beyond our comprehension and knowledge. May Allah give us the understanding to comprehend everything that he says and implement it, like I mentioned. So before they come on the stage, Mr. Rampai did a couple of naras. For the rest of you, inshallah, please join in with the nara. And remember, the tarteeb of the nara always starts with Allah, and then goes to wherever you want it to go. So let's all join in. Narae Takbir! Narae Salat! Narae Tahqeeq! Narae Haidari! Narae Ghausia! Sana Khane Mustafa! Ulamae Ahle Sunnah! Mustafa. And what's the most important one nowadays? Tajdare Hatme Nabut. Come on, you need to be louder than that. Tajdare Hatme Nabut. Zindabad. Labbaik. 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 Ya Rasulullah. Labbaik. Ya Rasulullah. Labbaik ya Rasulullah. Mashallah. Keep the josh and the hosh alive like it is, like it over is. To Allah Masab. Bismillah. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد في شأن حبيبه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. درود شریف پڑھے بابا جلال. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد مبارك وسلم صلی عليه. ایک بار میرے ساتھ مل کر انشاءاللہ درود شریف پڑھے: الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. میرے نہایت ہی واجب الاحترام ہمارے بھائی خاتم حسین نقشبندی صاحب اور اکرام صاحب جو پاکستان سے تشریف لائیں، ان کو دل کی عطا کرنے سے خوش آمدید کہتے ہیں اور ان کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کی آواز کے اندر، ان کے علم کے اندر، ان کے شوق کے اندر اور نعت خوانی کے شوق کے اندر اللہ تعالیٰ مزید برکتیں عطا فرمائے. آمین. ہمارے عبد القدیر بھائی انتہائی محبت سے جو ہے حضور کے میلاد کی محفلیں مناتے ہیں اور حضور کی محفلوں میں جو ہے وہ شرکت کرتے ہیں بڑی محبت سے. آج مجھے
دل کی یتھا کرائیوں سے بڑی خوشی ہوئی ہے کہ ہمارے بھائی آجی بشیر صاحب نے ان کے بچوں نے اپنے گھر میں اس پیغمبر پیغمبر کے لیے جو ہے محفل بنائی ہے کہ جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ ساری کائنات بنائی ہے اور آپ یقین کریں میں آپ کو یہ لائے بھی چلتے رہتے پروگرام میں آپ کو یہ دعوے سے کہتا ہوں کہ دنیا کے اندر اس زندگی کے اندر اس سے اچھی کوئی محفل نہیں کہ اللہ تعالیٰ توفیق دے اور حضور کی بارگاہ میں تھوڑی دیر جو ہے نا جی بندہ حاضری دے پائے میں نے سورت یونس کی ایک آیت کو تلاوت کیا ہے اور میں نے تلاوت اسی لیے کیا ہے کہ اکثر لوگ جو ہے نا جی آج کل ہمارے یہ نوجوان بچے جو ہیں ان کو غلط گائڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ جی میلاد حضور نے 63 سال منایا صحابہ کرام نے نہیں منایا تابعین نے نہیں منایا تبا تابعین نے نہیں منایا یہ اسلاف نے نہیں منایا میں تو کہتا ہوں آپ قرآن کو پڑھ کے تو دیکھو سورہ یونس کے اندر اللہ کریم نے ارشاد فرمایا قل بفضل اللہ وبرحمتہ فرمایا محبوب آپ کہیں اللہ تعالیٰ چاہتا ہے قرآن اللہ کا ہے لیکن زبان اللہ تعالیٰ اپنے حبیب کی استعمال کرتا ہے فرمایا قل قل کا معنی ہوتا ہے سے آپ کہیں کیا بفضل اللہ وبرحمتہ سبحان اللہ کہ جب تمہیں اللہ کا فضل اور اللہ کی رحمت یہ دو چیزیں ملے یا ان میں سے کوئی ایک چیز ملے تو اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے فرمایا فبذلک فلیفرحوا سبحان اللہ فرمایا اس کے اوپر جب تمہیں یہ دو چیزیں ملے اللہ کی رحمت اور اللہ کا فضل ملے تو فرمایا کیا کرو فبذلک فلیفرحوا فرمایا تم خوشیاں مناؤ سبحان اللہ جی تم کیا کرو خوشیاں مناؤ جو جی یہ اپنے اپنے انداز میں شریعت کے اندر رہ کر خوشیاں مناؤ اللہ اکبر اور پھر اللہ کریم نے فرمایا ہوا خیر مما یجمعون فرمایا یہ اس مال سے بہتر ہے کہ جس مال کو تم اکٹھا کرتے ہو اکٹھا کر کے جمع کرتے ہو جمع کر کے اس کو جو ہے وہ تم اپنا بینک بیلنس بناتے ہو فرمایا ہوا خیر مما یجمعون فرمایا اس جمع کیے ہوئے مال سے بہتر یہ ہے کہ تم جو ہے